ذکر نبی دا کرنے رہنا چنگا لگدا اے، ذکر نبی دا کرنے رہنا چنگا لگدا اے، رل مل بینا چنگا لگدا اے، ذکر نبی دا کردیا رہنا اچھا لگدا اے، اس بہانے مل کے بیٹھنا اچھا لگتا ہے، ذکر نبی دا کر دیا رہنا چنگا لگتا ہے۔ الحاج ظہوری قصوری صاحب مرحوم کا یہ کلام ہے، کہتے ہیں نبی کا ذکر کرتے رہے بس اچھا یہی لگتا ہے، اور اس بہانے مل کے بیٹھ جائیں یہ بھی اچھا لگتا ہے۔ پھر وہ لکھتے ہیں کہ مسجد حضور کا روزہ یوں دیکھتے رہنا یہ بھی اچھا لگتا ہے، یعنی کونا ہو مسجد نبی کا کوئی کونا ہو اس کونے میں بیٹھ کر کونا لگ کے نکرے کہتے ہیں کونے لگ کر بیٹھ جائے اور حضور کا گنبد دیکھتے رہے یہ بھی بڑا اچھا لگتا ہے۔ کیا لکھتے ہیں مسجد وہاں بس چپ رہنا چاہیے، بولنے سے وہاں چپ رہنا اچھا لگتا، بس رو لیا کر حضور کی جالیوں پر۔ لکھتے ہیں کہ جالیاں کو جا کے کھلونا اونچی سہارا لینا، بولنا چپ کر رہنا چنگا لگتا چنگا لگتا ہے۔ اور